السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بعض دفعہ لوگ یہ بھی پوچھتے ہیں کہ بھائی خوارج کی پھر ابتدا کیسے ہوئی؟ یہ تو میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ وہ شریر لوگ جنہوں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر کا محاصرہ کیا تھا، یہ وہ ابتدائی دور تھا جب یہ خوارج کی یہ ذہنیت ملک میں ابھرنا شروع ہوئی، پھیلنا شروع ہوئی. اچھا، ساتھ ہی آپ کو یہ بھی پتہ ہے سیرت حضرت علی کرم اللہ وجہ سے کہ واقعہ تحکیم پیش آیا جس میں جنگ صفین کے بعد دونوں گروہ بیٹھے اور مذاکرات کا سلسلہ جاری ہوا. یہ وقت، یہ واقعہ جو ہے بعض کہتے ہیں کہ 10 سفر کا ہے، بعض کہتے ہیں 13 سفر کا ہے. بہرحال سفر کے مہینہ 37 ہجری کا واقعہ ہے. اس موقع پر حضرت علی کی جماعت میں سے بعض لوگوں نے یہ جو حکمین تھا ان کے فیصلے کو، کہ دونوں طرف سے جو حکم تھے ان کے فیصلے کو انہوں نے تسلیم کرنے سے انکار کر دیا. اس کی پوری تفصیلات میں حضرت علی کی سیرت میں آپ سے بیان کر چکا ہوں، اور اس فیصلے کے خلاف رائے کا اظہار کیا اور سختی سے کہا کہ حکمین کے فیصلے کو تسلیم کرنا شرعاً درست نہیں ہے، اور ساتھ ہی یہ نعرہ لگا دیا کہ بھئی ان الحکم الا للہ، کہ اللہ کے حکم کے سوا کسی کا حکم نہیں چلے گا. اب دیکھیں نا، قرآن خود تو بدلتے نہیں، قرآن کو بدل دیتے ہیں. یہ اس کی ابتدا یہاں سے ہوتی ہے. تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی جماعت سے الگ ہو گئے اور آپ کے ساتھ تعاون سے کنارہ کشی اختیار کر لی اور ایک الگ مقام پر جا کے ٹھہرے جسے حرورہ کہتے ہیں، اور بقول بعض مورخین کے یہ جماعت 12,000 کے قریب تھی اور ان کو خوارج کہتے ہیں کیونکہ یہ خارج ہو گئے حضرت علی کی جماعت سے، نکل گئے باہر. ایک اور حوالہ میں آپ کو دے دوں، البدایہ والنہایہ حافظ ابن کثیر جو ہے اس کو جلد 7 صفحہ 278 میں خروج الخوارج کے تحت لاتے ہیں کہ ان کا عالم یہ تھا کہ وہ ابو این یوسا کنوہ فی بلدہ ونزل بمکان یقال له حرورہ، یعنی ان لوگوں نے حضرت علی کے ساتھ ایک شہر میں بھی رہنا پسند نہیں کیا، گوارا نہیں کیا، اور حرورہ کے مقام پر جا کر انہوں نے اقامت اختیار کی. وَأَنْكَرُوا عَلَيْهِ، اور اس بات کو سخت انہوں نے ناگوار تصور کیا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ ٹھہرے. وَأَنْكَرُوا عَلَيْهِ أَشْيَاءً فِيمَا يَزْعَمُونَ أَنَّهُ اِرْتِكَابِهَا، کہ پھر انہوں نے اپنے زعم میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ پر کئی اعتراضات قائم کیے کہ آپ نے یہ غلط کیا، یہ غلط کیا، یہ غلط کیا. تو یہ ان کی اپنا اچھا، علماء کرام تو اس چیز سے واقف ہے، لیکن عام لوگوں کے لیے بات میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں کہ یہ خارجی طبقہ اپنی کج فکری اور شدت ذہنی کی بنا پر جس طرح حضرت علی کرم اللہ وجہ کے خلاف تھا، اسی طرح یہ لوگ حضرت عثمان کے بھی خلاف تھے، اس لیے ان کو شہید کیا. حضرت امیر معاویہ کے بھی یہ لوگ خلاف تھے، حضرت عمر ابن عاص کے بھی خلاف تھے، اسی لیے انہوں نے پلان بنایا، اور پلان بھی بنایا تو کعبہ میں بیٹھ کے پلان بنایا کہ ایک دن ان تینوں اسلام کے ستونوں کو گرا دیا جائے، ادھر حضرت علی کو شہید کریں، حضرت معاویہ کو ادھر شہید کریں، حضرت عمر ابن عاص کو مصر میں شہید کریں، اور پھر ان تینوں کو اگر ہم شہید کر دیں تو اسلام کے یہ برینز جو ہیں ان کو ہم ایک رات میں اگر ختم کر دیں تو پھر یہ ساری حکومت منتشر ہو جائے گی اور پھر ہم اپنا پلان چلا سکیں گے. لیکن وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهِ، ایک یہ چال چلتے ہیں، ایک اللہ تعالیٰ کا پلان ہے اور اللہ کا پلان ہی غالب رہتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس حکومت کو پھیلانا تھا حضرت معاویہ کے تھرو. تو آپ دیکھیں حضرت معاویہ کے 20 سالہ دور حکومت میں کتنی ایکسپینشنز ہوئیں، الحمدللہ ثم الحمدللہ. پھر حضرت معاویہ کی سیرت پر کبھی بات ہوگی تو ہم اس پر بات کریں گے. تو خیر، بہرحال یہ جو لوگ تھے یہ ان کا شروع سے ہی یہ موقف تھا کہ فساد لگایا جائے، اور انہوں نے ایک پروگرام بنایا جس کے تحت قاتلانہ حملہ کریں. اور یہ پھر واقعات میں تفصیل سے آپ کے ساتھ پہلے شیئر کر چکا ہوں حضرت علی کرم اللہ وجہ کی شہادت کے ضمن میں، اور پھر اگر انشاءاللہ تعالی پھر آنے والے دروس میں اگر یہ پھر واقعات آئے تو آپ سے ڈسکس کر لیں گے.
تو بہرحال اس کے بعد کیا ہوا کہ یہ جو تحکیم کا جو واقعہ تھا اس کے بعد سب اپنے اپنے مقامات پر لوٹ گئے۔ حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ اس واقعے کے بعد آپ اپنے مقام پر لوٹ گئے، اور حضرت معاویہ جو ہے اپنی جماعت کو لے کر وہ شام کی طرف لوٹ گئے۔ اور پھر اس کو نسب الرایہ میں، طبقات ابن سعد میں، نسب الرایہ کی جلد 470 اور طبقات ابن سعد کی جلد 321 پر اس طرح کے الفاظ ملتے ہیں، ورجع علی الکوفہ باصحابہ مختلفین علیہ ورجع معاویہ الی الشام باصحابہ متفقین علیہ، کہ پھر یہ دونوں حضرات اپنے اپنے جگہ چلے گئے اور اپنے اپنے بلاد کی طرف فریقین واپس ہو گئے۔ یہ بھی سفر 37 ہجری میں واقعہ پیش آیا۔ بہرحال یہ چند اور تفصیلات تھیں اس زمن میں اس سوال سے متعلق کہ آخر خوارج کی ابتدا کب ہوئی۔